تعالي رقصي مع رانفير. يلا رانفير. لوين؟ يلا اختي لا تخجلي. بہت سویٹ ہے منڈا تھوڑا آف بیٹ ہے پر کڑیاں دے نال بہت سویٹ ہے ڈھونگی سا یہ بڑا ڈھیٹ ہے وائرل ہو گیا یہ ٹویٹ پر پھول وول کرنے میں کول تو بڑی تیز کٹاری ہے شگن تیری کی لگن تیری کی ہم نے کر کی تیاری ہے نچ دینے سارے هذا المسلسل متوفرة على وياك مجانا وبجودة عالية.